أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے۔ معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، جب تم بیمار ہوتے ہو تو شفا میں ہی دیا کرتا ہوں، اور شفا یقیناً من جانب اللہ ہی ہوا کرتی ہے۔ ہم نے عموماً دیکھا ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر معصوم بچوں کو بہت زیادہ نظر لگ جاتی ہے، آج اس سے متعلق انشاءاللہ گفتگو ہوگی۔ ناظرین کرام، نظر ہر ایک خوبصورت چیز کو بھی لگ سکتی ہے، چاہے وہ مکان ہو، گاڑی ہو، یا کوئی بھی چیز ہو۔ خاص طور پر عموماً یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ معصوم بچے جو ہوتے ہیں ان کو اکثر ان کی والدہ کی یا والد کی نظر بھی لگ جاتی ہے، کیونکہ وہ نظر جو ہے ایک محبت سے لگتی ہے، اور اس وقت کیفیت پھر پریشانی کا عالم ہوتا ہے۔ اب اس پریشانی کے عالم میں پھر ڈاکٹرز کے پاس، حکماء کے پاس دوڑتے ہیں، اور پھر وہاں سے کہیں سے بھی شفا نہیں ملتی۔ واللہ اگر ہم اس آیت کو معمول بنا لیں، بالخصوص پیارے بچوں کے لیے، اور بچوں پڑھ پڑھ کے بھوک دیا جائے۔ مجھے اچھی طریقے کے سے یاد ہے کہ الحمدللہ میری والدہ محترمہ، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے، ہمیشہ وہ معمول کیا کرتی تھی جب ہم مدرسے میں پڑھا کرتے تھے اور جایا کرتے تھے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، تو والدہ صاحبہ پڑھ پڑھ کے پھونکا کرتی تھی تاکہ نظر بد سے محفوظ ہو، نظر سے محفوظ کیا جائے۔ ناظرین کرام، سورہ قلم کی آیہ مبارکہ ہے، سورہ قلم کی آیہ نمبر 51 اور 52، یہ آیہ مبارکہ اگر اس کو پڑھ کر بچے پر یہ کسی بھی چیز کو نظر لگی ہو تو انشاءاللہ العزیز اول آخر درود شریف کے ساتھ اس کو معمول میں لائیں گے تو انشاءاللہ العزیز وہ نظر ختم ہو جائے گی۔ حدیث مبارکہ بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا العین حق، کہ نظر برحق ہے، پتھر کو لگتی ہے پتھر دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں، یاد رکھیے۔ تو اس نظر کا توڑ یا نظر کو کس طریقے سے دور کیا جائے، یاد رکھیے، بہت ہی پیارا عمل ہے۔ سورہ قلم کی آخری آیات ہیں 51 اور 52، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُذْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ۔ یہ سورہ قلم کی دو آیات ہیں، ان آیات کو پڑھ کر دیکھ لیجئے، سورہ قلم پارہ 29 میں ہے، سورہ الملک کے بعد ہے، اور اس کی لاسٹ دو آیات ہیں 51 اور 52، ان آیات کو پڑھ کر اول آخر درود شریف کے ساتھ 11 مرتبہ پڑھیں گے۔ کتنی مرتبہ؟ 11 ٹائم، یعنی کہ 11 مرتبہ، درمیان میں یہ اور شروع میں 3 دفعہ 5 دفعہ، یا جتنا تاقدد ہو سکے درود شریف کا معمول کیجئے، اور درمیان میں 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم سورہ قلم کی یہ دو آیات پڑھ کر جس کو بھی نظر لگی ہو اور جس چیز کو بھی نظر لگی ہو انشاءاللہ العزیز وہ نظر سے انشاءاللہ العزیز خلاصی نصیب ہوگی۔ ناظرین کرام، کوشش بھی یہی ہوتی ہے اور کہ ہمارے روزمرہ کی زندگی کے اندر وہ بیماریاں جو عام ہوتی چلی جائیں ان کا قرآن سے کس طریقے سے علاج کیا جائے۔ آپ سلسلہ وار گفتگو سماعت کیا کرتے ہیں، اور میں امید کیا کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ان کو معمولات میں لائیں گے تو انشاءاللہ زندگی کے اندر بہاریں بھی ہوں گی اور زندگی کے اندر خوشیاں بھی نصیب ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالی سبھی کے بچوں کو، سبھی کی تمام، سبھی کے جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین کرام، آج جمعرات ہے، اور جمعرات والے دن ہماری کوشش ہوا کرتی ہے کہ ہم نماز کا سبق پڑھا کرتے ہیں، اور بالخصوص نماز کی الحمدللہ ہم نے پریکٹس کی بالترتیب، ثنا سے لے کر یعنی پوری نماز کی پریکٹس کی جو نماز کا سبق پڑھا جاتا ہے،
और बार बार उसकी प्रैक्टिस करवाई। इसके अलावा हमने आयतुल कुर्सी और दुआए कुनूत की भी प्रैक्टिस करवाई। आज के प्रोग्राम में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम इंशाअल्लाह स्टार्ट करेंगे नमाज जनाजा। नमाज जनाजा ये फ़र्ज़ कफ़ाया है, याद रखिए। पूरी बस्ती से, पूरे अहले इलाका में से अगर कोई एक शख्स नमाज जनाजा अदा कर लेता है तो नमाज जनाजा अदा हो जाती है, पूरे मोहल्ले और बस्ती की तरफ से नमाज जनाजा अदा हो जाती है। लेकिन अफसोस की बात यह है, नमाज जनाजा तो हम बरादरी के शर्म हया की वजह से या किसी न किसी लिहाज से हमारी कोशिश होती है नमाज तो अदा कर ही लेते हैं, नमाज जनाजा भी। लेकिन हमने अक्सर ये देखा है, वल्लाह ये मैं आपको हकीकत कह रहा हूँ, कि बच्चे को बाप की नमाज जनाजा रखी होती है और बच्चे को नमाज जनाजा पढ़ना नहीं आती। मैंने बड़े बड़े लोगों को देखा है वल्लाह के, जिनको नमाज जनाजा आती नहीं, सिर्फ तकबीरात भी बड़ी मुश्किल से। बहुत ही लम्हा फिक्रिया है, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, आते हुए अजान जाते हुए नमाज इतने कलील वक्त में आए और चले गए, लेकिन अफसोस कि हमने दीन का कोई हिस्सा भी ना सीखा। बड़ा लम्हा फिक्रिया है। मेरी आज कोशिश होगी इंशाअल्लाह कि हम इस प्रोग्राम के तवसुस से आपकी दीनी बिलखसूस आपकी इबादत उनको किस तरीके से महफूज किया जाए और उनकी हिफाजत किस तरीके से की जाए। याद रखिए यह इबादत बहुत ही ज़रूरी है और इन इबादत की केयर यानी कि इनकी हिफाजत इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन याद रखिए, आइए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कोशिश करेंगे कि नमाज जनाजा को बितरतीब लेके चलेंगे। नमाज जनाजा में सबसे पहले यकीनन नियत है। नियत भी हमने तो बचपन में अरबी में याद की थी, आज तक वही याद है। लेकिन नमाज जनाजा ये फ़र्ज़ किफ़ाया है और नमाज जनाजा के अंदर याद रखिए सबसे पहले हमारी कोशिश होगी कि हम नमाज जनाजा के सबक को पढ़ें। फिर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ किसी मौके पर मैं लाजमी तौर पर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ नमाज जनाजा का पूरा मुफसल तरीक़ा इंशाअल्लाह बयान करूँगा। लेकिन आज कोशिश होगी कि हम सना से शुरू करें और सना याद रखिए नमाज जनाजा के अंदर जो सना पढ़ी जाती है वो सना वही है जो नमाज के अंदर पढ़ी जाती है, लेकिन थोड़ा सा अल्फाज का इजाफा है। आइए नादरीन कराम चलते हैं तआवुज़ और तस्मिया पढ़ते हुए अपने नमाज जनाजा के सबक की इब्तिदा करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मैयत के लिए जो नमाज जनाजा पढ़ी जाती है इसकी दुआएं और तरतीब ये हैं। नंबर एक सना, नंबर दो दुरूद इब्राहिमी और नंबर तीन जनाजे की दुआ। जनाजे की दुआ में बालिग मैयत की अलग है, नाबालिग बच्चा और बच्ची उनकी दुआएं अलग अलग हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ बितरतीब हम सना से शुरू करते हैं। जो हर नमाज के शुरू में पढ़ी जाती है सना वो भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर ये इस तरीके से पढ़ें जिन अल्फाज का इजाफा किया गया है, यानी सुबहानक अल्लाहुम्म व बिहम्दिक व तबारक इस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक पढ़ते हैं वहाँ पर, व तआला जद्दुक के बाद व जल्ल सनाउक व ला इलाहा गैरुक, यानी कि ये सिर्फ दो कलमे का इजाफा है, व जल्ल और सनाउक, यानी दो कलिमात का इजाफा है। तो इनको याद भी रख लीजिए, ये भी बहुत ही आसान है। अगर तो आप सना वही नमाज वाली पढ़ते हैं तो फिर भी नमाज जनाजा अदा हो जाएगी। तो याद रखिए सुबहानकल्लाहुम्म وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك पढ़ते हैं तो وتعالى جدك के बाद وجل ثناؤك दोबारा पढ़ लीजिए एक दफ़ा फिर وجل ثناؤك वला इलाहा गैरुक। जनाजा बालिग मर्द या बालिग औरत का हो तो फिर क्या दुआ पढ़ेंगे? फिर दुआ ये होगी, अल्लाहुम्मा फिर लिहय्यिना,
दोबारा रिपीट कर लीजिए, अल्लाहुम्मा फिर लिहयीना व मय्यितीना व मय्यितीना وشاهدنا وشاهدنا وغائبنا وغائبنا وصغيرنا وصغيرنا وكبيرنا وكبيرنا وذكرنا وذكرنا وأنثانا وأنثانا اللهم من أحييته اللهم من أحييته منا فأحيه أكثر سبرتين فأحييه تو ياد ركيه فأحيه یا کے نیچے زیر ہے یعنی کہ کھڑی زیر نہیں ہے بلکہ صرف زیر ہے فأحيه على الإسلام ومن توفيته ومن توفيته ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان فتوفه على الإيمان ومن توفى فيته منا فتوفه على الإيمان اس دعا کا مفہوم کیا ہے؟ اے اللہ مغفرت اور بخشش فرما، اے اللہ اے ہمارے رب مغفرت اور بخشش فرما ہمارے زندوں کی بھی اور ہمارے مردوں کی بھی، بخشش و مغفرت فرما، اور اسی طریقے سے جو اس وقت یہاں موجود ہیں یعنی حاضروں کی بھی بخشش فرما اور جو موجود نہیں ہیں غائبین ہیں ان کی بھی بخشش فرما، اور اے ہمارے رب ہمارے چھوٹوں کی بھی بخشش فرما اور ہمارے بڑوں کی بھی بخشش فرما، اور اے ہمارے رب ہمارے مردوں کی بھی بخشش فرما اور ہماری عورتوں کی بھی بخشش فرما، اے ہمارے رب ہم میں سے جسے تو زندہ رکھے یا رب العالمین تو اسے اسلام پر زندہ رکھ سبحان اللہ، اور ہم میں سے جسے بھی موت دے یا رب العالمین اسے ایمان کی حالت میں موت دے۔ حضرت اکرام بہت ہی پیاری دعا ہے، تو آج انہی دو دعاوں کی یعنی کہ سنہ کے اندر جو دو کلمات کی اضافہ ہے دو کلمات کا اضافہ ہے ان کی بھی پریکٹس، اور انشاءاللہ العزیز دعا یعنی کہ بالغ مرد و عورت کی یعنی کہ جو دعا ہے نماز جنازہ کے اندر پڑھی جاتی ہے وہ دعا جو ہے انشاءاللہ العزیز اسی کی پریکٹس آج کریں گے۔ ناظرین کرام یقیناً آپ حضرات جو ہے بہت ہی خوبصورت انداز سے یقیناً آپ نے پریکٹس کی، اور کافی حد تک یقیناً آپ کی غلطیاں ابھی بھی ہوں گی، لیکن انشاءاللہ انسان وہی خوش نصیب ہے جو اپنی غلطیوں کو درست کرتا ہے، تو کوشش بھی یہی ہے کہ اس پروگرام کے توسط سے آپ کی غلطیاں جو ہیں وہ درست ہوں۔ ناظرین کرام یقیناً یہ دعا آپ ویسے بھی جب بھی نماز پڑھتے ہیں نماز کے بعد دعا کے اندر بھی آپ دعا کو کر سکتے ہیں،
بہت ضروری عمل ہے۔ یاد رکھیے پورے قرآن کریم میں جس بات کا کثرت سے ذکر ہے وہ بخشش و مغفرت کا ہے، تو ہم سب کو اپنی بخشش و مغفرت کی، اور بالخصوص سبحان اللہ ومن احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان، جب تک ہم دنیا میں زندہ رہیں دین پر، دین اسلام پر اور اپنے ایمان پر قائم رہیں اور اسی پر زندہ رہیں، اور جب دنیا سے جائیں تو ایمان کی حالت میں اور اسلام کی حالت میں، اور اللہ رب العالمین ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے کہ ہماری زبان پر بھی کلمہ جاری ہو جائے۔ آئیے چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب، دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون سے ہیں اور کہاں سے ہیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ماشاءاللہ، پیاری شہزادی خیر النساء ہیں ہمارے ساتھ۔ جی خیر النساء، آپ نے آج، ہم نے نماز جنازہ کی پریکٹس کر رہے ہیں تو آپ نے یقیناً ہمارے ساتھ مل کر پریکٹس کی ہوگی۔ چلیں اسٹارٹ لیجئے، سو کیا نام ہے نماز جنازہ؟ اچھا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحيم، اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. جی خیر النساء، خیر النساء، من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان، صدق الله العظيم۔ ما شاء الله خير النساء، ما شاء الله آپ کی امی، ما شاء الله غالباً آپ کی امی آپ کو جو ہے پریکٹس کروا رہی ہیں، امید ہے کہ ان شاء اللہ العزیز یہ غلطیاں آپ کی درست ہو جائیں گی۔ تو کوشش کریں کہ صرف اور صرف آپ نے پہلے صرف اور صرف ایک لائن کی پریکٹس کر لیں، کیونکہ جب پوری پڑھیں گے تو پوری پڑھیں گے تو پریکٹس کرنا بھی مشکل ہوگی اور ذہن میں بٹھانا بھی اور ادائیگی میں بھی ذرا محنت لگے گی۔ تو کوشش کریں انشاءاللہ اللہ عزیز، اس دعا کو بھی ہم لانگ ٹائم لے کے چلیں گے تاکہ سب ہی کی غلطیاں جو ہیں ہوں گی انشاءاللہ وہ درست ہو جائیں۔ تو یہ بتائیے خیر النساء، کتنا درود شریف پڑھا؟ 21,500 ماشاء اللہ، 21,500 درود شریف پڑھا اس ویک، ماشاء اللہ بہت پیاری، ماشاء اللہ بہت خوش نصیب ہیں آپ لوگ، الحمدللہ درود شریف کی برکات نصیب ہوں گی انشاءاللہ، سلام بھی پڑے گا انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فیضان الحسن کیا حال ہے؟ ٹھیک والحمدللہ، الحمدللہ۔ فیضان الحسن آپ دعا سنائیں گے ہمیں؟ جی۔ چلیں صرف اور صرف آپ صرف ثنا سنائیں، ثنا جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ آتی ہے آپ کو؟ جی سنائیے، ثنا سنائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، ما شاء الله ما شاء الله، صدق الله العظيم۔ جی فیضان الحسن کوشش کیجئے، تھوڑی سی مزید محنت اور کر لیں کہ سبحانك اللهم، سبحانك اللهم میں جو اللہ کا نام ہے، سبحانك اللهم میں جو اللہ کا نام ہے اسے ذرا فل میوت کر کے پڑھیں، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ، اسی پر محنت کریں۔ باقی ماشاءاللہ انشاءاللہ آہستہ آہستہ نماز جنازہ کی، آپ ابھی بہت چھوٹے ہیں، انشاءاللہ آہستہ آہستہ نماز جنازہ بھی درست ہو جائے گی آپ کی۔
نیکسٹ کالر کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم. ہاں جی السلام علیکم. سلام کا جواب ہی دے دیجئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پڑھوں؟ جی جی آپ کی آواز پہنچتی ہے مجھ تک. آپ کی ہمیشہ پرابلم ہوتی ہے, کوشش کریں میری آواز کو سن لیا کریں. جی نماز جنازہ کا سبق سنائیے. جی مجھے دیس نہیں رہا. جی اسٹارٹ لیجیے ابھی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. جی آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں. وتعالى جدك وتعالى جدك. دیکھیں لام پر وتعالی میں جو لام ہے اس پر کھڑا زبر ہے, تو اسے ایک الف کی مقدار کھینچے. وَتَعَالَى وَتَعَالَى جَدُّكَ وَجَلَّ ثَنَاؤُكَ ثَنَاؤُكَ وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ. میں جتنا پڑھاؤں اتنا پڑھیں. وَجَلَّ ثَنَاؤُكَ وجل ثناؤك ولا إله ولا إله غيرك. شکریہ بہت میرا آج کال ملی یا مجھے آواز نہیں سی آ رہی بیٹے. اچھا انشاءاللہ آہستہ آہستہ کوشش کیا کریں. شکریہ میں دوسرے کار سے پڑھ رہی ہوں ہمارے کار سے. جی شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بلا سن استاد. جی بلا سی ماشاء اللہ. پلیز یو کین اسٹارٹ دعا جنازہ ان شاء اللہ. اوکے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اسكنا ايونا نستاذ ناوي كام ان شاء الله. اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصاغرنا وقابرنا وذكرنا وأنسانا. Okay, you can read with me. من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Okay, sister, you can read with me. Then, inshallah, more better. You are in this dua, okay, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لحينا. اللهم اغفر لحينا. مغ مغ نو مغفر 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 لحينا. لام ميك ا شورت. لحينا حينا لحينا لحينا وميتنا وميتنا وشاهدنا وشاهدنا وغائبنا وغائبنا وصغيرنا وصغيرنا وكبيرنا
وكبيرنا وذكرنا وذكرنا وأنثانا وأنثانا اللهم من أحييته من أحييته منا فأحيه على الإسلام على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان صدق الله العظيم. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نايس كولر، السلام عليكم. الإيمان. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيستر آر بيغم ما شاء الله. Sister R. Begum, you're reading Durood Sharif. Durood Sharif. Yeah. You can recite many times, okay? Then every Thursday, you can tell me how many times you read Durood Sharif, okay? Yes. Okay. You can recite today is a Dua Namaz Janaza. Yes. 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 Okay. Now, read Dua Namaz Janaza. Allahumma aghfir li hayyina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي حينا repeat Allahumma ghfir li hayina. Lam make short. Allahumma ghfir li hayina. Allahumma ghfir li hayina. Allahumma ghfir li hayina. Li hayina no. Li hayina. Li hayina. MashaAllah. وميتنا ما شاء الله وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا غين make a full mouth وصغيرنا وصغيرنا را make short please وصغيرنا وكبيرنا را ميك شورت بليز وكبيرنا ما شاء الله وذكرنا كاف ميك شورت وذكرنا وأنثانا ما شاء الله اللهم من أحييته منا فأحيه ما شاء الله ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان فتوفه make long two finger long فتوفه على الإيمان ما شاء الله صدق الله العظيم ما شاء الله sister Begum you can more practice okay inshallah
then more better you are this dua, inshallah. Next caller, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, mashallah, behan Saeed aaye hain hamare sath. Ji, theek hain ghar sahab. Allah ka bada shukar. Aap sunaye, khairiyat se hain? Alhamdulillah, durood sharif maine padha hai 13,000. Mashallah, mashallah, mashallah. Isi tarike se himmat karenge to inshallah. Inshallah. 13 kya ab to inshallah. انشاءاللہ تیرتی چلے جائیں گے پار ہو جائیں گے انشاءاللہ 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 تو بہن سعیدہ الحمدللہ ہم نے نماز جنازہ شروع کی آج جی سٹارٹ لیجئے دعائے نماز جنازہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم اغفر لحيينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وذكرنا وأنسنا صبر جی سا کے اوپر کھڑا زبر ہے لمبی فتح جی جی کھڑی فتح بالکل اچھا وَأُنسَانَا اللَّهُمَّ مَنْ أَحْيَيْتَهُ مِنَّا فَأَحْيِهِ عَلَى الْإِسْلَامِ وَمَنْ تَوَفَّيْتَهُ مِنَّا فَتَوَفَّيْتَهُ ما شاء اللہ بہن سیدہ الحمدللہ آپ نے بہت پیاری پڑھی لیکن آج تک آپ کے جو ہے اللہم میں ایک مسٹیک ہے وہ کیا ہے آپ بتائیں خود کہتا وہ بھی سناؤں ترجمہ نہیں میں ترجمہ سنوں گا لیکن جو میں نے سوال کیا اس کا جواب دیں آج تک آپ کی ایک مسٹیک ابھی تک باقی ہے جب آپ اللہم پڑھتی ہیں تو اس کے اندر کیا مسٹیک کرتی ہیں آپ اس میں تھوڑی غلطی ہے کیا کیا غلطی ہے منہ گول کر لیتی ہوں منہ گول کر لیتی ہیں کوشش کریں کہ ماشاءاللہ آپ اپنی غلطی کا احساس بھی الحمدللہ اس پر مزید محنت کریں ٹھیک ہے اب ٹھیک ہے اللہ نہیں اللہ اللہم اگر آپ پڑھیں گے اللہ اللہم تو گول ہونے کی وجہ سے وہ آواز جو ہے اس طریقے سے گول ہو کر نکلتی ہے جب آپ اوپر کی جانب منہ کھولیں گی اللہم تو انشاءاللہ مزید بہتری آئی اللہم جی اس کا مفہوم پڑھ لیجی جی تے ابھی آیا نہیں جی جی بہن سیدہ کتب ابھی آیا نہیں جی ابھی آ جاتا ہے یہ آگے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اے اللہ تعالیٰ مغفرت اور بخشش فرما ہمارے زندوں اور مردوں اور حاضروں اور غیبوں اور چھوٹوں اور بڑوں اور مردوں اور عورتوں کی اے اللہ تعالی ہم میں سے جسے تو زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھ اور جس اور ہم میں سے جسے تو موت دے اے ایمان پر اسے ایمان پر موت دے آمین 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 اس دعا کو ہمیشہ جب بھی نماز کے بعد بھی اسے پڑھ سکتے ہیں جب دعا کرتی ہیں آپ اس وقت دعا کریں تو بہت جامع اور بہت بہترین دعا ہوتا ہے ہم تو گھر پر ہوتے ہیں پھر کس طرح پڑھیں یہ دعا گھر یہی تو میں کہہ رہا ہوں آپ نماز پڑھتی ہیں نماز پڑھنے کے بعد دعا کرتی ہیں نا تو دعا کے اندر اس دعا کو شامل کر لیجئے جو آپ دعا پڑھتی ہیں ربنا آتینا فی الدنیا اور اس کے علاوہ جو دعائیں کرتی ہیں یعنی نماز سے نماز ختم کرنے کے بعد اچھا یہ دعا بھی پڑھ سکتی ہیں بالکل یہ دعا پڑھ سکتے ہیں اور بہت جامع دعا اس دعا کو پڑھا کریں اپنے تمام مرحومین کی بخشش کے لیے تصور ملا کر دیکھیں اس کے اندر کتنی پیاری دعا ہے تمام ناظرین کو میں بتائی دیتا ہوں کہ اس میں زندوں کی بھی ہے مردوں کی بھی ہے حاضرین کی بھی ہے غائبین کی بھی ہے مرد کی بھی ہے عورتوں کی بھی ہے بچوں کی بھی ہے سب ہی کے لیے دعائیں ہیں تو اس کی بخشش و مغفرت کی ہے کہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما بخشش کیا ہے مغفرت کیا ہے کہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں تو معاف جب تو معاف کر دیتا ہے تو پھر اپنا بندہ بنا دیتا ہے
تو سبحان اللہ بہت پیاری دعا ہے، تو اس دعا کو ضرور اپنی نماز کے بعد کی دعاؤں میں شامل فرمائیں، بہت شکریہ. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ، میری اماں جی کیا حال ہے؟ الحمد للہ، آپ سناؤ. ٹھیک، اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. میری اماں جی کتنا درود شریف پڑھا آپ نے؟ 37,000. ماشاء اللہ 37,000، ماشاء اللہ. اماں جی اکیلا پڑھا، کوئی اور بھی ساتھ میں، کسی اور نے بھی پڑھا؟ جی میں اکیلے پڑھا، پچھلے جمعرات میں آپ آئے نا سنا، دو ویک دا ہو گیا نا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ مزید ہمت اور طاقت دے، اور اس درود و سلام کے توفیل آپ کو جلد از جلد حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرمائے. سبحان اللہ، ہمیں بھی حاضری نصیب فرمائے. جی اما جی، دعائے نواز جنازہ اسٹارٹ لیجیے. جی کوشش کروں گی انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لي حينا، اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا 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 وأنسنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفيته ما شاء اللہ ما شاء اللہ. اما جی ما شاء اللہ، بہت پیاری پڑھی آپ نے دعا، لیکن اس میں کچھ غلطیاں بھی باقی ہیں. انشاءاللہ العزیز انشاءاللہ یہ درست ہو جائیں گے. آپ ہمارے ساتھ کرتے ہوتے ہیں، جی اما جی میں آپ کی محنتی تو اتنے تکڑ پوتے ہیں. نہیں نہیں اما جی، میری تو ایک توجہ دلانا ہے، محنت تو آپ حضرات کرتی ہیں، اور ماشاءاللہ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ الحمدللہ ہماری جتنی کالر ہیں سب میں ماشاءاللہ آپ جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آخری عمر میں بھی آپ کو ہمت اور طاقت دی، اور پھر اس کے بعد آپ کوشش بھی کرتی ہیں الحمدللہ، اور آپ کی پرناؤنسیشن بہت بہتر ہے الحمدللہ الحمدللہ. تو اما جی اسی طرح آپ اپنے خصوصی دعاؤں میں ہمارے تمام کالرز کو یاد رکھا کریں، ہمارے تمام ناظرین کو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کا، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ، مسز حسین ہیں ہمارے ساتھ. جی بالکل، کیسے ہیں قاری صاحب؟ اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. مسز حسین درود سلام کتنی مرتبہ پڑھا ماشاءاللہ؟ جی ماشاءاللہ کافی پڑھا گیا، دو ہفتے کا جمع کیا ہوا ماشاءاللہ 1,68,000. ماشاءاللہ، یعنی 1,63,000. جی 68,000. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ مزید ہمت اور طاقت عطا فرمائے، اور اسی طرح درود و سلام کے توفیل بارہا مرتبہ حج کی اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے، اور نسل در نسل بالخصوص جو آپ کا بچہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے غیبی مدد فرمائے اور اسے شفائے کاملہ نصیب فرمائے. تو ان شاء اللہ، تو دعائے نماز جنازہ آج ہم نماز جنازہ اسٹارٹ کیے، تو نماز جنازہ کی دعا جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں، اس کی پریکٹس کر رہے ہیں، سٹارٹ لیجیے. انشاءاللہ کوشش کرتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اغفر لی، دوبارہ پڑھتی ہوں اس کو. جی. اللهم اغفر لحينا ما شاء الله وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه. خا نہیں ہے، حا ہے. جی
خا ڈاٹ والا نہیں ہے, بغیر نقطے والا ہا ہے, گلے کے مڈل والا. فأحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. فأحیہ علی الاسلام پر جو ہے وقف کر لیجئے, سٹاپ کر لیجئے. فأحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ بہت پیارا ماشاء اللہ بہن مسز حسین, الحمد للہ. مزید انشاءاللہ اس پر پریکٹس جاری رہے گی تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. بہت شکریہ. بھی پڑھیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. اچھا میں دے رہی ہوں ان کو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی مخصوص صاحب ماشاء اللہ کافی درود و سلام پڑھا اس ویک ماشاء اللہ. جی ان شاء اللہ. اللہ مزید طاقت دے, آپ کو صحت تندرستی نصیب فرمائے. تو اسٹارٹ لیجئے دعا نماز جنازہ. جی ان شاء اللہ. جی جی اب اسکرین پر آیا نہیں پڑے گا. جی ابھی آ جائے. ابھی نہیں آیا, اب آ گیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسا. اللہ ممن. آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. چلو ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اغفر. اللہم اغفر. لحینا. لحینا. ومیتنا. ومیتنا. وشاهدنا. وشاهدنا. وغائبنا. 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 وصغيرنا. وصغيرنا. وكبيرنا. وكبيرنا. وذكرنا. وذكرنا. وأنثانا. وأنثانا. اللهم من. اللهم من. أحييته. أحييته. منا. منا. فأحيه. فأحيه. يهي نہیں يهي. يهي. على الإسلام. على الإسلام. ومن توفيته. ومن توفيته. منا. منا. فتوفه. وتوفه. على الإيمان. على الإيمان. صدق الله العظيم. ماشاء اللہ بھائی مخصوص صاحب انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی الحمد للہ. اب آہستہ آہستہ آپ کی پرناؤنسیشن بھی بہتر ہو رہی ہے الحمد للہ. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ بہن ام سعد ہیں ڈنمارک سے ماشاء اللہ. جی بہن ام سعد دعائی نماز جنازہ بھی سنتے ہیں آپ سے. درود و سلام بتائیے کتنی مرتبہ پڑھا ماشاء اللہ. جی درود شریف پڑھا 13,000 بار. ماشاء اللہ 13,000 بار ماشاء اللہ. آپ اور بہن سعیدہ جو ہیں وہ تقریباً برابر برابر ہیں. اب آپ لوگوں کی کمپٹیشن ہے. کون لیا تھا نا آپ نے؟ جی جی پچھلی جمعرات کو نہیں ہوا تھا نا. جی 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 میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی تمہارے جتنے کالرز ہیں نا سب کے ابھی کمپٹیشن کرا رہا ہوں میں, مقابلہ کہ کون کس ویک میں زیادہ پڑھتے ہیں ماشاء اللہ. ابھی اس وقت ٹاپ پر جو ہے بہن حسین جا رہی ہیں ماشاء اللہ. اسٹارٹ ہوئے ہیں
अल्लाह करेगा, अल्लाह का करम होगा तो आगे बढ़ते जाएंगे इंशाल्लाह। चलें बहन मिसेज उम्मे साद जो है स्टार्ट लीजिए दुआए नमाज़े जनाज़ा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी अभी आगे अल्लाह مغفر لي هينا لام کو شارٹ کریں ميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا ذكرنا انسانا اللهم من احييته منا فأخيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ما شاء الله صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله بہن ام سعد الحمد للہ آپ نے بھی بہتر پڑھا لیکن انشاءاللہ اس میں کچھ غلطیاں ہیں انشاءاللہ ابھی جو ہے یہ آگے چلتی جائیں گی انشاءاللہ یہ دعا بار بار ریپیٹ ہوگی تو انشاءاللہ مزید اس میں غلطیاں جو ہیں درست ہو جائیں گی۔ ناظرین کرام آئیے دعا کر لیتے ہیں اور دعا کے بعد انشاءاللہ اللہ اجازت دیجیے گا۔ ناظرین کرام ماشاءاللہ اس ویک بھی تقریباً ہمارے پاس 2.5 لاکھ سے زیادہ یعنی 2,50,000 سے زیادہ الحمدللہ درود شریف کا مبشر پڑھا گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ آئیے دعا کر لیتے ہیں۔ آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد طب القلوب و دوائیہ و عافیت الابدان و شفائیہ و نور الابصار و ضیائیہ و علی آلہ و صحبہ و بارک و سلم۔ یا رحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا حنان و یا منان، ہماری یہ بہنوں نے، ہماری ماؤں نے، ہماری خالاؤں نے یا رب العالمین جہاں جہاں سے بھی درود و سلام پیش کیا یا رب العالمین اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اور جو ہماری بہنوں نے بھائیوں نے ختم قرآن پڑھے یا رب العالمین، سورتیں پڑھیں، تمام اعمال کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما یا رب العالمین۔ اس کلام مجید فرقان حمید کے توفیل، درود و سلام کے توفیل ہمارے تمام مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما، بالخصوص حاضرین جو اس وقت جو ٹی وی اسکرین کی جانب موجود ہیں، یا رب العالمین تیری بارگاہ میں دست دعا بلند کیے ہوئے ہیں، یا رب العالمین ان کی تمام اعزاء اقارب کو اسال ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما، سب کے آبا و اجداد یا رب العالمین اعزاء اقارب کی بخشش و مغفرت فرما، یا رب العالمین میرے بھی آبا و اجداد والدہ محترمہ کی بخشش و مغفرت فرما، یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا حنان و یا منان، اس درود و سلام کے توفیل یا رب العالمین سب ہی کے پریشانیوں کو دور فرما، سب بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب فرما، جتنے مسلمان پریشان حال ہیں زمین کے جس خطے میں بھی ہیں یا رب العالمین عالم اسلام پر اپنا خاص فضل فرما، یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، ہمارے جتنے مسلمان بھائی گھروں میں، اسپتالوں میں ہیں، زیر علاج ہیں، لا علاج ہیں، دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، دعاؤں کی تمنا رکھتے ہیں، یا رب العالمین سب کو شفائے کاملہ نصیب فرما، یا ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، ہمارے تمام ہمارے معاملات میں یا رب العالمین بھی مدد و نصرت فرما، یا رب العالمین جو ہمارے بھائی بہنیں رزق کے لیے، رزق حلال کے لیے پریشان حال ہیں، یا رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرما اور غیب سے روزی کے، روزگار کے اچھے اسباب مہیا فرما، یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، تکبیر ٹی وی کے ساتھ جو ہر لحاظ سے محبت رکھتے ہیں، تعاون کرتے ہیں، یا رب العالمین تکبیر ٹی وی کو بھی دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما، ان کے جو سرپرست اعلیٰ ہیں یا رب العالمین انہیں بھی صحت بھری زندگی نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔